670 के करीब जानों का नुकसान हुआ और तकरीबन 1000 के करीब लोग ज़ख्मी हुए। तब तक तमाम मुस्तकिल तौर पर मिसिंग पर्सनस का और जो लोग लापता हो गए, फ्लैश फ्लड में बह गए, उनका फैसला नहीं हो जाता, ये तमाम अमल जारी रहेगा। मानसून 2025 का जो पहला स्पेल जो गिलगित बल्तिस्तान और हमारे शुमाली इलाक़ाजात में हुआ, उसमें ज़्यादातर फ्लैश फ्लड्स और फ्लोज वो ग्लेशियल मेल्टिंग की वजह से थे। मानसून बारिशों से 670 अफराद जाँ बहक और 1000 जख्मी हुए। चेयरमैन एनडीएमए की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सैलाब में बह जाने वालों की भी तलाश कर रहे हैं। सर्च एंड रेस्क्यू टीमें सर्चिंग के अमल में मसरूफ हैं। ग्लेशियर पिघलने से सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई। अगस्त के आखिरी हफ्ते में मानसून का नया स्पेल आएगा। क्लाउड बर्स्ट से ज्यादा तबाही हुई। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा, अब तक तकरीबन 25,000 अफराद को रेस्क्यू किया जा चुका है। रेस्क्यू रिलीफ के लिए मरबूत हिकमत अमली और प्लान फील्ड में मौजूद है। इमीडिएटली जैसे ही ये सानिया और ये जो उनसे बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ मानसून का शुमारी इलाक़ाजात में खैबर पख्तूनख्वा में, तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की हदायत पर आर्मी और वहाँ पे जो यूनिट्स मौजूद थी इन सिचू एंड एडिशनल यूनिट्स मोबिलाइज़ की गई। 2 इंजीनियर बटालियंस और 2 अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम्स खैबर पख्तूनख्वा में और 2 इंजीनियर बटालियंस डेडिकेटेडली इन गिलगित बल्तिस्तान ये रोड ओपनिंग के ऊपर लैंडस्लाइड्स को रिमूव करने पे तैनात हो चुकी हैं और काम कर रही हैं। 3 मेडिकल की यूनिट्स इन एडिशन टू द इन सिचू रिसोर्सेज वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में और गिलगित बल्तिस्तान में इससे डिप्लॉयड हैं और उनके तहत 9 मेडिकल कैंप्स वहाँ पे ऑपरेट हो रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब से सड़कें बुरी तरह मुतासिर हुईं। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की हिदायत पर एडिशनल यूनिट्स को मुतहरिक किया गया। DGISPR ने कहा है, रेस्क्यू के लिए 2 इंजीनियर बटालियन गिलगित और 2 खैबर पख्तूनख्वा में तैनात की गई हैं। 6000 से ज्यादा जख्मियों को मेडिकल कैंपों में इलाज मुआवजे की सहूलियात दी गई। गिलगित और खैबर पख्तूनख्वा में 3 मेडिकल यूनिट्स तैनात हैं। मानसून बारिशों के स्पेल की कराची में एंट्री। शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश, सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। गलियों बाजारों में पानी ही पानी। नाजिमाबाद में स्कूल वैन गड्ढे में गिर गई। नागन चौरंगी और मेन उर्दू बाजार में पानी जमा, शहरियों को मुश्किलात का सामना। के इलेक्ट्रिक के 350 फीडर्स ट्रिप कर गए। सबसे ज्यादा बारिश सादी टाउन में 35.8 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। मेयर बैरिस्टर मुर्तजा वहाब की हिदायत पर शहर में रेन इमरजेंसी नाफिज, तमाम अमले की छुट्टियां मंसूख कर दी गई। क्लाउड बस्ट और सैलाबी रैलों से खैबर पख्तूनख्वा में हर तरफ तबाही। सैलाबी रैले से सबसे ज्यादा तबाही जिला बुनेर में हुई। बुनेर में 225 अफराद जान से गए। सवाबी में बादल फटने से दिलवाड़ी से 13 लाशों के मलबे से निकाले जाने की इतला। दीगर के लिए ऑपरेशन जारी। मानसहरा में बटल डेरी हलीम के गांव में 5वें रोज भी ऑपरेशन जारी। रेस्क्यू टीमों ने मजीद एक शख्स की लाश बरामद कर ली। तूफानी बारिशों से गिलगित बल्तिस्तान में भी तबाही के मनाजिर। मुतासर इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ जारी। गिलगित में अस्तक के मकाम पर लैंडस्लाइडिंग से बंद शहरा बहाल कर दी गई। सैलाबज़दा इलाकों में रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन भी जारी। नलतर में गुज़श्ता रात से सैलाब के बायस पावर हाउस बंद हो गया। ज़िला इंतजामिया सड़कों, पानी और बिजली की बहाली के लिए इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ। गिलगित, मुजफ्फराबाद, मानसहरा में मूसलाधार बारिश। एबटाबाद गलियात में बादल जमकर बरसे। मालाकंड डिवीजन में तालीमी इदारे 1 हफ्ते के लिए बंद। शुक्रिया पाक फौज। खैबर पख्तूनख्वा में पाक फौज सैलाब मुतासरीन की इमदाद में मसरूफ। बुनेर, शांगला और स्वात के बाद स्वाबी में भी क्लाउड बर्स्ट से तबाही। दिलोराई में पाक फौज भी इंतजामिया के साथ इमदादी कार्रवाइयों में शरीक। पाक फौज की जानिब से सरकोई और बादा के मुतासरा इलाकों में हंगामी बुनियादों पर इमदादी सरगर्मियां जारी।
طوفانی بارشوں کے بعد دریا بکھر گئے. دریائے راوی میں جسڑ کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب. دریائے چناب میں ہیڈ پنجند اور ہیڈ محمد والا کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ. دریائے چناب میں جھنگ کے مقام پر سیلابی صورتحال برقرار. تریمو بیراج پر پانی کی سطح بلند. دریائے ستلج میں طغیانی. بہاول نگر میں پانی قریبی آبادیوں میں داخل. دریائے سندھ میں گڈو بیراج پر درمیانے درجے کا سیلاب. کلاؤڈ برسٹ اور سیلاب کے بعد خیبر پختونخوا پر ایک اور مصیبت. مختلف علاقے زلزلے سے لرز اٹھے. پشاور، سوابی، سوات، مانسہرہ، ایبٹ آباد اور گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے. بالاکوٹ، بٹگرام، کوہستان، ترغر، ہری پور اور چترال میں بھی زلزلہ. اسلام آباد میں 5.2 شدت کا زلزلہ. زلزلے کے زیر زمین گہرائی 190 کلومیٹر تھی. مرکز کوہ ہندو کش تھا. I rise to move that the bill further to amend the Anti-Terrorism Act 1997, the Anti-Terrorism Amendment Bill 2025 be passed. I now put the motion to the House. Those who are in favor of the motion may say aye. Aye. Those against the motion may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The motion is adopted and the bill stands passed. سینٹ میں انسداد دہشت گردی ترمیمی بل 2025 کثرت رائے سے منظور. وزیر مملکت طلال چودھری نے ایوان میں بل پیش کیا. پی ٹی آئی ارکان کے بل کی مخالفت. سینیٹر علی ظفر نے بل پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا یہ قانون دہشت گردی کے خاتمے کے لیے بنایا گیا تھا لیکن اس کی دفعات سیاستدانوں اور صحافیوں کے خلاف استعمال ہو رہی ہیں. قانون میں عدالت نگرانی، شفافیت اور بنیادی حقوق کا احترام لازمی ہے ورنہ طاقت کے ناجائز استعمال سے نفرت بڑھے گی. پاکستان کرکٹ بورڈ نے سینٹرل کانٹریکٹ کا اعلان کر دیا. ون ڈے اور T20 کے کپتان محمد رضوان اور سلمان علی آغا A کیٹیگری سے باہر. بابر اعظم بھی A سے آؤٹ. ٹیسٹ کپتان شان مسعود D کیٹیگری میں چلے گئے. بابر اعظم، محمد رضوان، شاہین شاہ، فخر زمان B کیٹیگری میں شامل. شاداب خان، ابرار احمد، حارث رؤف کی کیٹیگری B. حسن علی، سائم ایوب اور سلمان علی آغا بھی B کیٹیگری میں شامل. عبداللہ شفیق، نسیم شاہ، سعود شکیل، فہیم اشرف، ساجد خان، محمد نواز، محمد حارث، صاحبزادہ فرحان، حسن نواز اور نعمان علی C کیٹیگری میں شامل. پی سی بی سینٹرل کانٹریکٹ میں 12 نئے کھلاڑی شامل. اعلامیے کے مطابق 9 کھلاڑی اپنی سابقہ کیٹیگری برقرار رکھنے میں کامیاب. 8 کھلاڑی کانٹریکٹ ہی حاصل نہ کر سکے. گزشتہ سال 27 کھلاڑیوں کو کانٹریکٹ دیا گیا تھا. اس بار تعداد بڑھا کر 30 کر دی گئی. پولیو کے خاتمے میں مشکلات ہیں مگر ناممکن نہیں. وزیر اعظم شہباز شریف پولیو فری پاکستان کے لیے پرعزم. صدر روٹری انٹرنیشنل فاؤنڈیشن فرانسسکو اریزو اور وفد سے ملاقات کے دوران گفتگو میں کہا ملک سے پولیو کے خاتمے کے لیے متعلقہ ادارے پرعزم ہیں. پولیو مہمات میں پولیو ورکرز کا کردار قابل تحسین ہے. وفد کی جانب سے پاکستانی حکومت کے انسداد پولیو اقدامات کو سراہا گیا. وزیر خارجہ وانگ زی 21 اگست کو اسلام آباد پہنچیں گے. دفتر خارجہ کے مطابق چینی وزیر خارجہ پاکستانی ہم منصب اسحاق ڈار کی دعوت پر پاکستان آ رہے ہیں. اسلام آباد میں چھٹے پاک چین وزرائے خارجہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ ہوں گے. چین کے وزیر خارجہ ان دنوں بھارت کے دورے پر ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کا دورہ جاپان. مریم نواز کا متعدی امراض کے علاج کے لیے جاپانی ہسپتال نیشنل سینٹر فار گلوبل ہیلتھ کا دورہ. جاپان میں رائج صحت و علاج اور ہیلتھ مینجمنٹ سسٹم پنجاب میں متعارف کروانے کا فیصلہ. جدید ہائی ٹیک جاپانی مشینری، آلات اور طریقہ علاج پنجاب کے سرکاری صحت کے نظام میں رائج ہوگا. نواز شریف میڈیکل ڈسٹرکٹ کو بھی جاپان میں رائج صحت کے نظام کی طرز پر بنانے کا فیصلہ. پنجاب میں ذیابیطس، جگر اور متعدی امراض کے علاج کے لیے جاپانی تحقیق سے فائدہ اٹھانے پر اتفاق. منکی پاکس کا ملک میں پہلا کیس سامنے آ گیا. اٹک کا 42 سالہ مریض 15 اگست کو دبئی سے اسلام آباد پہنچا. ایئرپورٹ پر
BHS عملے نے منکی پاکس کی علامات کی نشاندہی کے بعد اسے پیمز منتقل کیا گیا۔ قومی ادارہ صحت نے 18 اگست کو مریض میں بیماری کی تصدیق کی، مریض کو گھر پر آئسولیشن میں رکھا گیا۔ انسانیت کے عالمی دن پر غزہ میں انسانیت شرمسار، اسرائیل بھلا بیٹھا انسانی اقدار، سینکڑوں امدادی کارکن انسانیت کی خدمت کرتے ہوئے بارود کی نظر ہو گئے۔ صہیونی فوج کے انسانیت کے عالمی دن پر بھی غزہ کے مشرقی اور وسطی علاقوں میں حملے جاری، مزید 60 فلسطینی شہید، امداد کی تلاش میں آنے والے 37 افراد بھی جان سے گئے۔ غذائی قلت سے مزید 5 فلسطینی دم توڑ گئے۔ قحط سے اب تک 112 بچوں سمیت 263 افراد جاں بحق ہو چکے۔ غزہ میں شہادتیں 62,000 سے تجاوز کر گئیں۔